नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुल्क की तारीख में, सियासी तारीख में बड़े बड़े ड्रामे हुए हैं, लेकिन आज जो ड्रामा हुआ है उसकी मिसाल शायद आपको कहीं नहीं मिले। ड्रामा यह है तहरीक इंसाफ की जानिब से कि जेल भरो तहरीक शुरू हो गई है और लाखों लोग जेलों को भरने के लिए तैयार हो गए हैं। ये ड्रामा है, ये बयानिया है, ये टीवी के टिकर है, टीवी की इश्तियाल अंगेज फुटेज है, लेकिन हकीकत क्या है वो उससे बहुत मुख्तलिफ है। हकीकत ये है कि जब पुलिस ने ऐलान किया कि भाई बता दें किन्ने किन्ने जाना है बिलो दे घर, तो बेतहाशा लोग फरार हो गए। जो सिर्फ इश्तियाल पैदा करने आए थे, दंगा फसाद पैदा करने आए थे, वो सारे वहाँ से भाग गए। और फिर वहाँ पे ये देखिए, पुलिस की जो गाड़ी है ना, ये पुलिस की थोड़ी है, ये अवाम की है। ये मेरे और आपके टैक्सेस के पैसों से खरीदी गई है। सरेआम उस पर तोड़ फोड़ कर रहे हैं। फिर ड्रामा उस पर यह है कि 4-6 बंदे जिन्हें पुलिस गिरफ्तार नहीं कर रही, जबरदस्ती एक प्रिजनर वैन में घुस गए। अच्छा, घुस गए हैं, बड़ी अच्छी बात है। वहां एक सेल्फी ली और उसको सोशल मीडिया पे डाला, अपने ग्रुप्स में दी, उन्होंने वायरल कर दी। और ये उधर क़यामत मची हुई है सोशल मीडिया पे कि गिरफ्तार हो गई लीडरशिप, शाह महमूद कुरैशी को पकड़ लिया। उधर उन्होंने सेल्फी ली, वहां से निकल के खैर, और दिखाया ये जा रहा है कि जनाब क्या क़यामत मची हुई है जेल भरो तहरीक में। कोई नहीं जेल भग गया, कोई नहीं जेल भरने को तैयार। और सिर्फ पुलिस ने ऐलान ज़रूर किया कि भाई बता दें, हाथ खड़ा कर दें किस किस ने हमारे साथ जाना है, तो कोई तैयार नहीं हुआ। और ये सारी फुटेजेस अवेलेबल हैं। लेकिन मुल्क में क्या कोहराम मचाया। अब इमरान खान साहब अभी थोड़ी देर पहले टीवी पर खिताब कर रहे थे और उन्होंने कहा कि भाई 10 अप्रैल से ये तहरीक शुरू होगी। अच्छा, 10 अप्रैल से तहरीक शुरू कर लें। ये गुज़िश्ता जब से इमरान खान गए हैं तहरीक शुरू हो रही है, तहरीक चल रही है, तहरीक इनकलाबी मोड़ पे आ गई है, तहरीक में फैसला कुन मोड़ आ गया है। ये सारा सिलसिला चल रहा है और तहरीक जनाब बड़े ज़ोरों शोर से चल रही है। इस बंदे ने इस मुल्क में अमन नहीं होने देना। जहाँ कहीं ज़रा थोड़ी सी हालात बेहतर होने लगे, कोई चाइनीज़ की तरफ से कोई इंदिया मिलने लगे कि भाई अब ज़रा हम आपके साथ सीरियसली बात करने लगे हैं, आईएमएफ से माहदे की कोई बात होने लगे, आप समझ जाएं कि इमरान खान अपने लाओ लश्कर से पाकिस्तान पर हमला आवर हो चुका है। मैं बहुत दफ़ा सोचता हूँ कि तहरीक इंसाफ के क़याम का मकसद क्या है और इस इश्तिआल का मकसद क्या है। क्या ये नून लीग के खिलाफ साजिश है? क्या ये पीडीएम के खिलाफ साजिश है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बड़ी सोच विचार के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं, तहरीक इंसाफ की मौजूदा रविश पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश है। उसके बड़े वाज़ेह शवाहिद हैं। शौकत तरीन की कॉल देख लें, किस तरह धड़ल्ले से कह रहे थे आईएमएफ का माहिदा ना होने देना, चाहे कुछ भी करना पड़े। सूबों को वफाक पे बगावत पर आमादा कर रहे थे। आरिफ अलवी को देख लें, जो काम उनका नहीं है वो धड़ल्ले से कर रहे हैं, जो काम उनका है अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने वो तो कभी किया ही नहीं। अच्छा, ये सारे आईनी उहदों पर, अच्छा वो असद कैसर, कासिम सूरी की बात कर लें, वो भाई तहरीक अदम एतमाद पेश होगी है, वोटिंग कराए, नहीं कराई, अपनी तरफ से असम्बलियां तोड़ के बयान चला के और ड्रामा कर दिया। इसलिए कि ये पार्टी एक ड्रामा पार्टी है, इनका मकसद ही ड्रामा करना है। ड्रामा किया, सेल्फियां ली, तालियां बजाई, नारे लगाए, गायब। उसके बाद कौन सी तहरीक और कौन से जेल और कौन सा कुछ। जो आजकल इनकी रविश चल रही है उससे साफ साफ ये पता चल रहा है कि अब इनके मकासद ये हैं कि जहां पाकिस्तान की तरक्की की कोई बात होने लगे, जहां पाकिस्तान की बेहतरी की बात होने लगे, लाओ लश्कर निकालो, तोड़ फोड़ शुरू करो, लॉन्ग मार्च करो, रास्ते बंद करो, पुलिस वालों के सर फाड़ो, पुलिस की गाड़ियां जलाओ और फिर कहो जी कि ये तो हमारी सियासत है। यकीन मानिए ये वाकई तहरीक इंसाफ की सियासत है। उनकी सियासत जलाओ घेराव के अलावा है क्या? उनकी सियासत गाली गलोच के अलावा है क्या? उनकी सियासत इल्ज़ाम तराशी दुश्नाम तर्राजी के अलावा है क्या? उनकी सियासत नफ़रत की सियासत के अलावा क्या है?
مجھے آج تک کوئی عمران خان کی ایک تقریر بتا دے جس میں عمران خان نے کوئی محبت کا پیغام دیا ہو، کوئی امن، یکجہتی، یگانگت، بھائی چارے کا پیغام دیا ہو۔ ان کی تقریر نفرت سے شروع ہوتی ہے، نفرت پہ ختم ہوتی ہے۔ انہیں اس بات کا قطعاً احساس نہیں ہے کہ جب نفرت لوگوں کے ذہنوں میں اتنے در اس شدت سے در آتی ہے تو وہ نفرت پھیلانے والوں کو بھی کسی سٹیج پر چاٹ جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد کوئی بچت نہیں ہوتی، پھر اس کے بعد کوئی یہ مارجن نہیں ہوتا کہ آپ یا آپ کے اپنے لوگ ہیں۔ نفرت کا جب غصہ لوگوں کے ذہنوں پر سوار ہوتا ہے تو پھر صحیح غلط کی تمیز ختم ہو جاتی ہے، اور تحریک انصاف یہی چاہتی ہے کہ یہی مقاصد لے کر وہ آگے چلے۔ ایک بات بڑی غور سے دیکھنے والی ہے، عمران خان صاحب کہتے ہیں ہم نے امریکہ کے خلاف کیمپین شروع کی اور امریکہ کی ایسی کی تیسی کر دی، لیکن ایک انٹرنیشنل لیول پر ہمارے دو بلاکس بنے ہوئے ہیں، ایک امریکن بلاک ہے، ایک وہ بلاک ہے جس کا رخ چائنا کی طرف ہے۔ امریکہ کو اب ہماری ضرورت ختم ہو گئی ہے، انہوں نے ہمیں افغان جنگ میں استعمال کرنے کے بعد شاپنگ بیگ کی طرح اٹھا کر پھینک دیا ہے۔ اب وہ جو عذاب طالبان کے نام پر چھوڑ گئے ہیں، وہ جو افغانستان میں تکلیف دہ صورتحال چھوڑ گئے ہیں، اس سے وہ لوگ مقابلہ کریں۔ امریکہ نے روس کو شکست دینی تھی، دنیا کی واحد سپر پاور بننے تھا، طاقت کا بیلنس خراب کرنا تھا، اس میں وہ کامیاب ہو چکے ہیں۔ اس کے لیے جو لوگ استعمال ہوئے اب ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اس لیے اہمیت نہیں ہے کہ وہ کوئی ایسے بھائی چارے میں تو نہیں استعمال ہوئے، انہوں نے ان کے معاوضے لیے ہیں، چاہے وہ مجاہدین ہوں یا ہمارے اپنے ڈکٹیٹر ہوں۔ تو ایک طبقہ بہرحال ابھی بھی امریکی مفادات کو دیکھتا ہے، اور ایک طبقہ وہ ہے جو چاہتا ہے کہ چائنا سے ہمارے تعلقات بہتر ہو جائیں۔ جب بھی عمران خان کے ساتھ عمران خان کو یہ خبر پتہ چلتی ہے کہ چائنا سے ہمارے معاملات کچھ بہتر ہونے لگے ہیں، کچھ جو ہے سنگلاخ زمینوں پر ہل چلنے لگا ہے، کچھ ہریالی کی خبر آ رہی ہے، آپ دیکھ لیں گے کہ عمران خان لاؤ لشکر لے کر پھر وفاق پر، حکومتوں پر، عوام پر حملہ آور ہو جائیں گے۔ یہ بڑی پرانی تحریک انصاف کی روایت ہے، یہ سلسلہ چلتا رہے گا انلیس کہ جب تک جوڈیشری میں بیٹھے ہوئے ہم خیال گروپ جو ہے وہ جائے گا نہیں۔ اور رانا ثناء اللہ نے کہہ دیا ہے کہ اب انہیں جانا ہوگا، اور جب اس طرح کھل کر باتیں کر لیں گے تو جج تو بڑی اہم پوسٹنگ ہوتی ہے نا، اس کے کنڈکٹ پر ذرا سا سوال آ جائے تو مطلب اس نے ٹریفک کا ٹکٹ نہ بھرا ہو تو اس کو ریزائن کرنا پڑتا ہے۔ یہاں کھلم کھلا آڈیوز آ رہی ہیں اور لوگوں کے ساتھ مجرموں کو گھر میں چھپایا ہوا ہے، دامادوں کے کہنے پر فیصلے ہو رہے ہیں، تو اب انہیں ریزائن کرنا چاہیے، اور ریزائن نہیں کریں گے تو نکالے جائیں گے۔ کیسے نکالے جائیں گے؟ بار کونسلز انہیں اٹھا کر باہر پھینکے گی۔ وکلا اگر اس تحریک میں سرگرم ہو گئے، بار کونسلز اگر سرگرم ہو گئی، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ یہ جو فرعون بنے بیٹھے ہیں یہ نہیں بچیں گے، اور انہیں نہیں بچنا چاہیے۔ یہ ضمیر بھیج کر جو فیصلے کرتے ہیں اور بھنگڑے ڈالتے ہیں انصاف کے نام کے، یہ تو تحریک انصاف کی کارروائی ہے۔ دوسری جانب وزیر اعظم پاکستان اپنی سی کوشش ضرور کر رہے ہیں۔ آج جو انہوں نے تقریر کی، کچھ بہت اچھے اقدامات کا اعلان کیا، وزراء کی تنخواہیں ختم کر دی، ان کی مراعات ختم کر دی، ان کی گاڑیوں پر پابندی لگا دی، ان کو ہر قسم کی سہولت سے ان کی سیکیورٹی کی وینز کم کر دی، ان کے پلاٹ خریدنے پر جو ہے پابندی لگا دی، سرکاری افسران کے ایک سے زیادہ پلاٹ خریدنے پر یا انہیں ملنے پر اس پر پابندی لگا دی۔ تو موجودہ صورتحال میں یہی کچھ ہو سکتا تھا جو وزیر اعظم پاکستان نے کیا۔ یہ خوش آئند بات ہے۔ دیکھیے لوگوں کی زندگی بہت مشکل ہے، یہ سہل نہیں ہے، لیکن لوگوں کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ جو حکمران ہیں وہ بھی اسی درد سے، اسی کوفت سے گزر رہے ہیں، تو پھر شاید انہیں یہ تکلیف اتنی محسوس نہ ہو۔ کسی صاحب نے کہا تھا کہ ہمارا نظام تعلیم ٹھیک کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ چند وزراء کے، امیر کبیر وزراء کے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں داخل کرا دیں، چند دنوں میں انہیں اندازہ ہو جائے گا پاکستان کے نظام تعلیم کے مسائل کیا ہیں۔ یہی کیفیت آج وزیر اعظم کی تقریر کی رہی، انہوں نے ساری مراعات ختم کر دیں، یہ ایک اچھا اقدام ہے، لیکن یہ وزراء کی مراعات ختم ہوئی ہیں، عوام کے مسئلے ابھی حل نہیں ہوئے۔
پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.